हाँ, मुझे पता है, बहुत अजीब बात लग रही है सुनने में कि कैसे? मैंने भी जब पहली दफ़ा ये आइडिया देखा किसी रिसर्च में, तो मैंने कहा क्या मतलब? ये क्लियरली दोनों मुख्तलिफ़ ज़ुबानें हैं, ये एक ज़ुबान कैसे हो सकती हैं? लेकिन फिर हुआ ये कि बार-बार मुख्तलिफ़ रिसर्च में मुझे यही चीज़ नज़र आती रही और फिर मुझे बस देखना ही था कि कैसे? तो आप मुझे ये बताइए कि रिसर्च के बाद आपके ख़्याल में क्या जवाब मिला होगा मुझे? क्या हिंदी और उर्दू एक ज़माने में एक ही ज़ुबान थी कि नहीं? आप नीचे कमेंट से मुझे इसका जवाब दीजिएगा और साथ में वजह भी बताइएगा कि अगर आप कह रहे हैं कि हाँ, तो क्यों? और या नहीं, तो क्यों नहीं? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिशा और खुशामदीद तारीखी टेल्स में। और अगर आपको हमारा चैनल पसंद है और आप हमारी मदद करना चाहते हैं, तो काफ़ी मुख्तलिफ तरीके हैं जिनसे आप हमारी मदद कर सकते हैं, जैसे कि आप पेट्रियन पे जाके हमारे पेड मेंबर बन सकते हैं, या आप इस यूट्यूब चैनल पे जाके इसके दिए गए लिंक के ऊपर आप पेड मेंबर बन सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी होगा और यहाँ ऊपर भी दूंगी मैं। और साथ ही साथ आप इस दिए गए नंबर के ऊपर भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। इसके अलावा आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, उससे भी हमारी बहुत मदद होती है। थैंक यू। तो आखिर बात यह है कि कोई तो वजह है जो इंडिया में पाकिस्तानी ड्रामाज इतने पसंद किए जाते हैं और इतने लोग देख सकते हैं और समझ सकते हैं उनको। और उसी तरह यहाँ पे पाकिस्तान में कितने लोग बॉलीवुड मूवीज़ देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और रिसर्च का लुबे-लुबाब ये निकलता है कि जी हाँ, उर्दू और हिंदी एक्चुअली एक ज़माने में एक ही ज़बान का नाम था। आई नो, बहुत ही अजीब बात लगती है कि कैसे? लेकिन फ़िक्र ना करें, मैं आपको डिटेल में बताती हूँ कैसे। हम स्टार्ट करते हैं हिंदी से। और अगर हम हिंदी की बात करें तो इस ज़बान के बहुत सारे मुख्तलिफ नाम रह चुके हैं, जैसे कि हिंदवी, हिंदी, दहलवी, गुजरी, दक्कनी और रेख्ता। नॉर्थ इंडिया में रेख्ता और हिंदी दोनों ही इस सेम ज़ुबान के नाम थे। अब ये जो ज़ुबान थी हिंदी, इसके इतने मुख्तलिफ नाम थे, ये दिल्ली वाले जो ख़ित्ता था इसके अंदर बहुत अरसे से पाई जाती थी। और इस ज़ुबान के यहाँ पाए जाने के काफ़ी सबूत हैं जिनके बारे में मैं आगे जाके बात करूँगी। ये ज़बान आज के ज़माने की तरह जो हिंदी ज़ुबान है उसकी तरह स्टैंडर्डाइज्ड नहीं थी। इसका मतलब कि उसकी स्क्रिप्ट, उसकी ग्रामर चीज़ें इस हद तक डिफाइंड नहीं थी जैसे वो आज हैं। और होता ये था कि नॉर्दर्न इंडिया का जो ख़ित्ता था उसके अंदर अगर आप एक जगह से दूसरी जगह जाते तो इस ज़ुबान के मुख्तलिफ डायलेक्ट्स और मुख्तलिफ इकसाम सामने आती। और होता ये था कि अगर आप नॉर्थ इंडिया के ख़ित्ते में एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो इसी ज़ुबान में आपको मुख्तलिफ छोटी छोटी चेंजेस नज़र आना शुरू होती थी, जिनको डायलेक्ट्स और सब डायलेक्ट्स कहते हैं। और उसी तरह आपको वेरिएशन नज़र आती थी इस ज़ुबान में, कि थोड़ा थोड़ा वही ज़ुबान बदल जाती थी। जैसे आज भी अगर आप पंजाब में एक ख़ित्ते से दूसरे ख़ित्ते में जाते हैं तो आपको मुख्तलिफ एक्सेंट और मुख्तलिफ स्टाइल की ही पंजाबी मिलती है, लेकिन वो थोड़ी सी हट जाती है नॉर्मल पंजाबी से। ये जो ज़बान थी, इसको अगर हम मुगलिया दौर के जो कागज़ात थे उनमें देखें तो उसको हिंदुस्तानी के नाम से भी बुलाया गया है। और ये ज़बान अमूमन तौर पे समझी जाती थी कि ये आम अवाम की ज़बान है, हिंद की अवाम की ज़बान है, ना कि फ़ारसी या अरबी इस तरह की। तो इसमें कोई इस तरह की वो नहीं थी कि मज़हब के हिसाब से ज़ुबान थी, ये बस हिंद के लोगों की ज़ुबान थी। अब अगर हम उर्दू ज़ुबान पे आएँ तो एक जानी मानी सी बात है कि जो लफ्ज़ है उर्दू, ये असल में तुर्की ज़बान का एक लफ्ज़ है और इस लफ्ज़ का मतलब है मिलिट्री कैंप, यानी कि फ़ौजी कैंप। और क्योंकि इस लफ्ज़ का मतलब ये है तो बहुत सारे लोगों का ये ख्याल था कि उर्दू ज़ुबान जो है वो शायद जब इस ख़ित्ते में तुर्क लोग जैसे कि मुग़ल्स वग़ैरह आए तो उन्होंने जो अपने कैंप लगाए फ़ौजियों ने, उसमें पैदा हुई है ये ज़ुबान। और इसलिए ये एक अलग ज़ुबान है जो वहीं से पैदा हुई है और इस तरह ही आगे जाके डेवलप हुई है। लेकिन तकरीबन सभी लिंग्विस्ट्स का इस बात पे इत्तेफाक है कि ऐसे नहीं हुआ। कोई भी नई ज़ुबान इन मुग़ल फ़ौजी कैंपों से निकल के बाहर नहीं आई और जो ज़ुबानें होती हैं वो इतनी जल्दी बनती भी नहीं हैं। ऐसे नहीं होता कि कुछ ही सालों में एक नई ज़ुबान बन जाए, ये एक बहुत ही लंबा प्रोसेस होता है। और इस वजह से ये जो पूरा आइडिया है कि ये उर्दू ज़ुबान फ़ौजी कैंप्स में बनी गई एक ज़ुबान है और अलग ज़ुबान है, वो एक किस्म से रद्द कर दिया जाता है। अगर हम उर्दू ज़ुबान का ग्रामर और उसकी बनावट देखें तो वो दिल्ली के जो ख़ित्ता था उसके अंदर एक और ज़ुबान थी खरी बोली के नाम से, जो कि वहाँ के लोकल लोगों की ही ज़ुबान थी। उर्दू का ग्रामर और स्टाइल उस ज़ुबान के ऊपर बेस्ड है, पूरी तरह वो ज़ुबान नहीं है वो, ठीक है? और मसला ये था कि जो खरी बोली थी इसको आम लोगों की ज़ुबान समझा जाता था, तो इसमें शेर व शायरी या लिटरेचर की तरह की चीज़ें नहीं लिखी जाती थीं।
وہ لکھی جاتی تھی اودھی یا برج بھاشا میں، اور اودھی میں لکھی گئی پہلی کتاب ہمیں ملتی ہے تقریباً 1379 میں، جو کہ تھی مولانا داؤد کی چندیان، اور جو ہمیں تھوڑا بہت اس زمانے سے اور لکھائی اور چیزیں ملتی ہیں اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ زبان جس کے اندر لٹریچر اور شعر و شاعری کی جاتی تھی اس خطے میں، لوکلز میں، اس زبان کو ہندی کہا جاتا تھا، اور پھر سے اسی زبان کے اور نام تھے جیسے کہ ہندوی، دہلوی، ریختہ، اور پھر آگے جا کے اردو۔ یہ سن 1300 والی جو ہندی تھی یہ آج کل کے زمانے کی ہندی کی طرح بالکل بھی نہیں تھی، اس کی اسکرپٹ بھی مختلف تھی، یہ عموماً نستعلیق اسکرپٹ میں لکھی جاتی تھی جو کہ عربی کیلیگرافی سٹائل کے اوپر بیسڈ ہے، جو کہ ان کے نقش سٹائل کے اوپر بیسڈ ہے، اور اس ہندی زبان کے اندر بہت زیادہ لفظ آپ کو عربی، فارسی اور ترکی کے بھی ملتے تھے، کیونکہ اس خطے میں مسلمانوں کا انفلوئنس اب کافی سالوں سے تھا۔ کچھ خطے تھے برِ صغیر میں جہاں پہ یہی ہندی اسکرپٹ دیونگاری اسکرپٹ میں بھی لکھی جاتی تھی، لیکن وہ بہت تھوڑے تھے، اور ان کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آگے جا کے مغلیہ دور کے اینڈ پہ، جب انگریز آنا شروع ہوتے ہیں اس ٹائم پہ۔ اور یہ ہندی اور ہندوی زبان جو ہے یہ 1300 سے آنورڈ بہت استعمال ہوتی نظر آتی ہے۔ میں آپ کو کچھ مثالیں دیتی ہوں، اور سب سے پہلی مثال تو ہے امیر خسرو کی۔ انہوں نے بہت کام لکھا ہے، بہت خوبصورت شعر و شاعری کی انہوں نے، اور کہتے ہیں کہ انہوں نے ہندوی زبان میں بھی شعر و شاعری کی تھی اپنے دوستوں کے لیے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ کیونکہ اس زبان کو اس لائق نہیں سمجھا جاتا اس دور میں کہ اس میں آپ سیریس شعر و شاعری کرو گے، تو وہ شعر و شاعری نہ امیر خسرو خود نہ ان کے دوست کوئی ریکارڈ کر کے رکھتا نہیں ہے، لیکن ایک جانی مانی بات ملتی ہے، اس کے ثبوت ملتے ہیں کہ ہاں انہوں نے اس زبان میں شعر و شاعری کی تھی۔ پھر ایک اور مثال ہے خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کی۔ اب یہ ایک صوفی تھے جو کہ دہلی کے اندر رہتے تھے، اور تقریباً 80 سال یہ دہلی میں ہی رہے۔ پھر سن 1400 میں جب امیر تیمور نے دہلی پہ حملہ کیا تو یہ وہاں سے ہجرت کر کے چلے گئے گلبارگہ نامی ایک جگہ پہ۔ وہاں کا جو سلطان تھا انہوں نے خواجہ گیسو دراز کو خوش آمدید کہی، اور انہوں نے ان سے گزارش کی کہ آپ جو ہماری عوام ہے اس کے لیے خطبہ وغیرہ کوئی سنائیں، ان کو کوئی اچھی باتیں بتائیں دین کی نا، کیونکہ یہ ایک صوفی سینٹ تھے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ خواجہ گیسو دراز یہ فیصلہ لیتے ہیں کہ وہ دکنی اردو میں اپنا بیان دیتے ہیں، اور وہ یہ بتاتے بھی ہیں کہ میں نے یہ زبان اس لیے چنی کیونکہ میرے خیال میں زیادہ تر لوگوں کو یہی زبان سمجھ آتی ہے، اور اس زبان میں آگے وہ کچھ شعر و شاعری اور کچھ لکھائی بھی چھوڑ کے جاتے ہیں۔ اب جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا مسلمانوں کا انفلوئنس برِ صغیر میں 8ویں صدی سے شروع ہو چکا تھا، اور اس وجہ سے عموماً لوگوں کو فارسی یا عربی بہتر زبانیں لگتی تھیں لٹریچر کے لیے۔ تو ایک اور مثال ہمارے سامنے آتی ہے، اور وہ ہے شاہ برہان الدین جنام کی۔ انہوں نے ہندوی میں کچھ شعر و شاعری لکھی سن 1582 کے اندر، اور یہ اپنی شعر و شاعری کے بعد یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ یہ نہ دیکھیے کہ میں نے کس زبان میں لکھی ہے، آپ یہ دیکھیے کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں، کیونکہ وہی بات ان کو پتا تھا کہ ہندوی زبان میں شعر و شاعری اتنی پسند نہیں کی جاتی، لیکن یہ سب کچھ بدل رہا تھا۔ آہستہ آہستہ یہ ہندوی، ریختہ، اردو زبان جو تھی یہ ڈیولپ ہو رہی تھی، اور ہمیں پہلی دفعہ جب اس ہندوی ریختہ زبان کو اردو کے نام کے ساتھ ایسوسیشن ملتی ہے وہ ہے تقریباً 1780 میں۔ ہو سکتا ہے وہ اردو لفظ پہلے بھی بولا جاتا ہو، لیکن لکھائی میں ہمیں 1780 میں ملتی ہے، اور لکھا یہ جاتا ہے اس کو زبان اردو معلیٰ شاہ جہان آباد۔ اب اس زمانے میں کیونکہ میں نے بتایا کہ یہ زبان بھی ڈیولپ ہو رہی تھی، تو یہ ڈیولپ اس طرح نہیں ہو رہی تھی کہ یہ الگ الگ زبانیں، یہی ہندوی زبان یا یہی ہندی ریختہ اردو زبان یہ اس حساب سے ڈیولپ ہو رہی تھی کہ یہ دلی کے یا مغل کورٹ کے جو ایلیٹ تھے، ٹھیک ہے، ان لوگوں کی زبان کے طور پہ سامنے آ رہی تھی، اور آہستہ آہستہ جس طرح اس زبان کو ہندی بھی کہا جاتا تھا، ساتھ ہی ساتھ یہ اتنا لمبا نام جو زبان اردو معلیٰ تھا یہ اردو بھی بن گیا۔ تو یہ لیجئے ایسے اردو اور ہندی ایک زمانے میں سیم ہی زبان ہوتی تھیں، لیکن ہاں آج کے دور میں یہ دونوں بالکل مختلف زبانیں ہیں، اور ہوتا یہ ہے کہ جو ماڈرن ہندی ہے اور جو ماڈرن اردو ہے یہ اس شکل میں ہمارے سامنے 19ویں صدی میں آنا شروع ہوتے ہیں۔ اگر آپ 18ویں صدی کے بیچ میں بھی جا کے دیکھیں تو ایسی مثالیں ملتی ہیں جہاں لوگوں کے دماغ میں ہندی اور اردو ایک ہی زبان ہے، اور نہ کہ وہ کسی مذہب کے ساتھ ایسوسیٹڈ نہیں ہے، وہ بس ان لوگوں کی زبان ہے۔ تو یہ جو پورا آئیڈیا ہے اور یہ جو پوری مہم ہے کہ اردو مسلمانوں کی زبان اور ہندی ہندوؤں کی زبان، ایک قسم سے ایک طرح سے یہ انگریزوں نے ہی ہم پہ تھوپی تھی، لیکن جو ہماری عوام تھی انہوں نے بھی اس کو ہاتھوں ہاتھ قبول کیا،
بلکہ بہت محنت کی ان زبانوں کو دو مختلف زبانیں بنانے میں۔ اردو کے کیس میں مسلمانوں نے جہاں ان کو نئے لفظوں کی ضرورت تھی، انہوں نے عربی، فارسی اور ترکی لفظ ایڈ کیے اس کے اندر اور اس کو نستعلیق اسکرپٹ میں ہی لکھا۔ اور ہندی کے کیس میں ہندوؤں نے اس میں سے عربی فارسی لفظ نکالے اور سنسکرت کے لفظ ایڈ کیے۔ اس طرح یہ بن گئی دو مختلف زبانیں۔ پھر آگے جا کے پارٹیشن کے اور اس چیز میں جا کے ان زبانوں کو بہت استعمال کیا گیا۔ اور اگر آپ جاننا چاہتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں زیادہ کہ کیسے ان کو دو الگ الگ زبانیں بنایا گیا، مجھے ضرور بتائیے گا، میں اس کے اوپر بھی کچھ ویڈیوز بناؤں گی۔ پھر اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو آپ مجھے نیچے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی دفعہ۔ اللہ حافظ۔